وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلوا عليه کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم بھی تیرے ہیں گل گئے گلشن گئے جنگلی دھتورے رہ گئے عقل والے چل دیے اور بے شعور رہ گئے پتھر کا تھا دل تیرا ہے پتھر کا تھا دل تیرا سکولی یہ زمانہ تھا ایمان گیا ہے ایمان گیا جب سر بنا ویسا ہے جب سر بنا ویسا
गया। अजो की दुनिया चवे थी तो शीशे का था दिल मेरा, तो उन्हें जी पलट में चंद मिसरा लिखिया है इब्तदाया ये बुधाए करे पंहिंजे मौजू जी इब्तदा कंदासीं। अल्लाह ताला जल्ल शानो फरमाए तो लौ अंज़लना हाज़ल क़ुरान, अगर मां ये कुरान जबलन ते नाज़िल कया हा त जबल फाटी पवंदा, यानी पत्थरुन ते जबल ते अगर कुरान नाज़िल थिए हा त जबल फाटी पवंदा। पर वो कुरान अजो के इंसान जे दिल ते असर ही नथो करे, तो मालूम थे तो जे अगर कुरान जबल ते अचे तो जबल फाटी पवे, इंसान जे दिल के जरा बराबरी असर न थे। ज्यों ॾींहुं अॻिते आ कुरान जी तिलावत दीन हक़ असर नथो करे। अञा भी कई जगह ते ॿुधूं था चवंदा आहिनि त शीशे का था दिल मेरा, मां उनजी कुछ पलट लिखी आहे कि शीशे जो दिल न है, कूड़ न हण बल्कि सच चओ। सच छा है? पत्थर का था दिल तेरा है, पत्थर का था दिल तेरा, स्कूली ज़माना था ईमान गया है, ईमान गया। जब सर बना वैसा है, यहूदी जैसा सब जब सर बना वैसा, ईमान ही जाना था ईमान गया है, ईमान गया। क्यों ईमान गया? कुरान को छोड़ के अंग्रेजी पढ़ी तूने, तहज़ीब नबी से ये दिल मोड़ी तूने। जब तू बना ऐसा है, जब तू बना ऐसा, होना ही वीराना था ईमान गया है, ईमान गया। समझ चे दसवान लचो। पत्थर का था दिल तेरा है, पत्थर का था दिल तेरा, स्कूली ज़माना था ईमान गया है, ईमान गया। अंग्रेजों का है मंशूर इंसानी शक्ल पहले, बादर थी लंगोर इंसानी नस्ल पहले। जब सबक पढ़ा ऐसा है, हर किताब में आ नक्शे ठाहे ॾिना अथऊं त इंसान बांदर जी औलाद आहे, हालांकि इंसान बाबा आदम जी औलाद आहे, जेको नबियनि खे यानी अॼु खां हज़ार साल पहिरियां करोड़ों साल पहिरियां माण्हू बांदर जी शक्ल में हुया, उन बांदर खां वरी इंसान पैदा थियो आहे। त शायदि
सवा लख नबियन जी गुस्ताखी इन्हें का वडी काई भी न थी सके थी। अंग्रेज कहे मंशूर इंसान शक्ल पहले थी बादरियार लंगोर इंसान नस्ल पहले जब सबक पढ़ा ऐसा है जब सबक पढ़ा ऐसा बनना ही दीवाना था ईमान गया है ईमान गया दीने नबी तूने दिल से भुलाया है नामे खुदा लिख के गलियों में रुलाया है बेअदब हुआ ऐसा है। इन माहौल में इन माशरे में ॾह जो नोट हेठ नजर को नहीं दो 500 जो नोट हेठ नजर नहीं दो अगर हेठ नजर ईंदो तो खुदा जो नालो ही नजर ईंदो के पन्ने ते के जो नालो के फैक्ट्री जो नालो बिस्मिल्लाह फैक्ट्री के स्टोर जो नालो माशाअल्लाह के जो नालो हबीबुल्लाह अल्लाह जा नाला हेठ जमीन बनियो ते रुलन था जब बेअदब हुआ ऐसा सब कुछ ही खोना था न था बेअदब हुआ ऐसा सब कुछ ही खोना था ईमान गया है ईमान गया माँ बहन है बेपर्दा तेरी सोच नहीं जाती तेरा दिल है क्यों मुर्दा तेरी सोच नहीं जाती बेगैरत बना ऐसा है बेगैरत बना ऐसा मर्दार ही खाना था ईमान गया है ईमान गया शर्मो हया गैरत की बातों पे चिढ़ता है हक बात कहे चिश्ती तो तू लड़ता है हक से फिरा ऐसा है हक से फिरा ऐसा बातिल तो ही मिलना था ईमान गया है ईमान गया पत्थर का था दिल तेरा है पत्थर का था दिल तेरा स्कूली ये ज़माना था
ایمان گیا ہے، ایمان گیا۔ عزیزان محترم، دوستو، بزرگوں، سید العقیدہ سنی مسلمان بھائیوں، واجب الاحترام، سدزی احترام، قبلہ، محترم استاد حافظ و قاری، محمد کاشف صاحب، سجی جماعت سگوری، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ انہیں جماعت المبارک جی چند منٹن میں مبندہ نا چیز جو اما جے سامو بیان کندس، انہیں بیان جو عنوان ہے شان غازی علم الدین شہید رحمت اللہ تعالی علیہ۔ غازی علم الدین شہید رحمت اللہ تعالی علیہ جی سیرت اے غازی صاحب جی کچھ کردار تے چند گالیوں کرے میں اجازت وٹھے تو۔ تاریخ جے حوالے سے مسلمان جڈے برصغیر و پاک و ہند میں اچھی پہنچا، برصغیر و پاک و ہند میں جڈے مسلمان آیا تا مسلمانن پانجے محبوب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جی تعلیمات، سونے محبوب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جی سنت، سونے محبوب جی اتباع میں اے طرح پابند ہویا، محبوب جی تعلیمات تے اے طرح عمل کرن والا ہویا جیے جو مسلمان برصغیر ہند میں اچھی پہنچا تا مسلمانن جے کردار کے ڈسی، مسلمانن جے اخلاق کے ڈسی، مسلمانن جی دیانت داری کے ڈسی، مسلمانن جی امانت داری کے ڈسی تا غیر مسلمان کے ایمان قبول کرن پیجی ویو۔ مسلمانن جے کردار سا اے طرح متاثر تھیا تا غیر مسلم ایمان قبول کرن تے مجبور تھیا۔ ایونے کا بعد جڑے مسلمانن حضور کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جی تعلیمات کے چھڑے ڈنو، سونے محبوب جی سنت جی اہمیت مسلمانن جے دل میں نہ رہی، سونے محبوب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جی تابعداری مسلمانن میں ختم تھی وئی، دنیاوی مادہ پرست زندگی جے طرف جڑے مسلمان مائل تھیا تا مسلمانن جے متھوں اللہ تعالی جل جلالہ جی ایتری ناراضگی تھئی تا مسلمان ذلیل و خوار تھیا، انگریزن جا غلام بن جیا ऐं हिंदुअनि जा ग़ुलाम बणिजी विया। छो जो अंग्रेज़
ऐं हिंदू ॿिन्ही जी साज़िश ऐं ख़्वाहिश हुई कि असीं मुसलमाननि खे नेस्तो नाबूद कयूं, मुसलमाननि खे ख़तमु कयूं, हिन जे मथां असीं बादशाही कयूं। हिंदू पंहिंजी इंतज़ार में, अंग्रेज़ पंहिंजी इंतज़ार में, छो जो सोने महबूब करीम फरमायो अल कुफ्र मिल्लतुन वाहिदा, जो कुफ्र हिक ही मिल्लत आहे, उहे पाण में मुसलमाननि जी नफ़रत में पाण में गॾिजी आहे। अंग्रेज़ ऐं हिंदू उहे पाण में गॾिजी आहे मुसलमाननि जी नफ़रत में। जॾहिं उन पाण में गॾिजी मनसूबा ठाहियूं, अंग्रेज़नि हिंदुनि खे इस्तेमालु कयो, जॾहिं मुसलमान नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जी शरीयत खां दूर थिया त मुसलमाननि जे मथां अंग्रेज़ भी काबिज़ थी विया ऐं हिंदू भी काबिज़ थी विया। ए जेके मां रिवायत या तारीफ़ मां बयान कयां थो, ए सीरत शहीद नमूस रिसालत शान गाज़ी इल्मुद्दीन शहीद रहमतुल्लाह ताला अलैह जी मोहम्मद हसीब कादरी जी भी लिखियल आहे। ऐं सीरत गाज़ी इल्मुद्दीन शहीद जे मथां कमाल राय ने भी हिकिड़ी किताब लिखी आहे। फतूह शाम में भी कुछ ज़िक्र मिले थो, उन में भी लिखियल आहे। लिहाज़ा तारीख़ जे हवाले सां इन ॻाल्हि खे मञणो पवंदो कि मुसलमाननि जो उरूज इश्क़ मुस्तफ़ा में आहे, मुसलमाननि जो उरूज सोने महबूब जी ताबेदारी में आहे, मुसलमाननि जो उरूज मुसलमाननि जी शाही सोने महबूब जी तालीमात में आहे। जॾहिं मुसलमाननि जे हथ मां सोने महबूब जी तालीमात इत्तिबा महबूब जी सुन्नत हाथ मां वेंदी त मुसलमान ज़लील तबाह थी वेंदा। मां चंद शेर हज़रत अल्लामा इक़बाल जे ॿुधाए करे इन ॻाल्हि खे वाज़ह करे वरी अॻिते हलूं था। हज़रत अल्लामा इक़बाल फरमाया ये फाक कश जो मौत से डरता नहीं जरा, पोप इंडेन काफरन जो मनसूब हुआ। अल्लामा इक़बाल ज़हर तो फरमाए, अल्लामा इक़बाल फरमाए तो काफिर अंग्रेज पान में मनसूब कन था, चवन था ये फाक कश जो मौत से डरता नहीं जरा, ये फाक कशी जो मौत से डरता नहीं जरा, रोहे मोहम्मद इसके बदन से निकाल दो, फिक्रे अरब को दे के फरंगी तखय्युलात, इस्लाम को हिजाज़ यमन से निकाल दो। हज़रत अल्लामा इक़बाल गाल खोले ॿुधाए छॾिया तर्जमा ऐं तशरीह करण जी ज़रूरत न आहे। अल्लामा इक़बाल फरमायो इहे मुसलमान न मौत खां डिॼण वारनि न बुखयुनि खां डिॼण वारनि, ए हू मुसलमान आहिनि 1857 जी जंग आज़ादी में गौर कयो त मुसलमाननि खे कारे पाणीअ में बंदि कयो वियो। मुसलमाननि खे कारे पाणीअ में बंदि कयो वियो आहे, लेकिन पोइ बि मुसलमाननि सोणे महबूब जे दीन जो दामन कोन छॾियो आहे। त उन्हनि चयो त कॾहिं बि न मौत खां डिॼंदा न इहे फाक कश
افاقہ کشن نئے بکھئی ان کھنٹر جدا بس اکڑو ہی کم کہو جے مسلمان نے کہ ختم کرنا چاہیے تھا تا مسلمان میں روح محمدی کڑے چھڑیو فکر عرب کو دے کے فرنگی تخیلات اسلام کو حجاز و یمن سے نکال دو بجھیش کی آگے اندھیر ہے مسلمان نہیں خاک کا ڈھیر ہے جنے مسلمان ماں عشق جی آگ بجھی وئی عشق جی آگ بھی سمجھی وئی وہ علامہ اقبال فرمایو ہانے یہ مسلمان کون بلکہ ایک مٹی جو پتلو جے کو ہر جگہ تے ذلیل و خوار تھے آگے تے فرمایا تو مسلمان فقیر کجی کلا ہے مسلمان فقیر کجی کلا ہے رمید سے سینو سوز آ ہے دلشنا لدی چرا نا لدی نداندی نگاہ یا رسول اللہ نگاہ علامہ اقبال فرمایا آج مسلمان ذلیل و خوار چھاجے کرے تھے تو آج دنیا میں ذلیل چھوٹو تھے انہیں شاید جی سبب وجائی ہوا تو مسلمان دل تا رکھ دعا لیکن عشق کون رکھ دعا ہے سبب کچھ اور ہے جسے تو خود جانتا ہے سبب کچھ اور ہے جسے تو خود جانتا ہے زوال بندہ مومن زوال بندہ مومن توجہ زوال بندہ مومن بے زری سے نہیں علامہ اقبال فرمایا تو میاں سبب کچھ اور ہے سبب کچھ اور ہے جسے تو خود جانتا ہے زوال بندہ مومن بے زری سے نہیں مال دولت جے گھٹ ہوجن سا کاروبار جے گھٹ ہوجن سا بینک بیلنس جے گھٹ ہوجن سا بندہ مومن جو زوال نہ ہے بلکہ بندہ مومن جو زوال دولت سا نہ تھی دو عجبی ہوا وہ کیڑو علامہ اقبال جے بے شیر مدد سے چھڑے سبحان اللہ کون تھا جاؤ بدائے چھڑے علامہ اقبال فرمایو شبے پیش خدا بگریز تمزار شب پیش خدا بگریز تمزار مسلمان چرا زارند خارند علامہ اقبال فرمایا میں ہکڑے رات بھی کرے اللہ جی بارگاہ میں عرض کے مولا کیڑی وجہ ہے یہ مسلمان ذلیل و خوار چھاج کرن زارند و خارند مسلمان چرا زارند و خارند یہ مسلمان ذلیل و خوار چھاجے کریں رب کا پچھم اگتے جواب ہے ندا آمدین می دانی کئی قوم دلے دارندی و محبوب ندارند غیر معوادی ای قبار
दिल त रखंदिया लेकिन महबूब के नाहे रखंदी दिल रखंदिया लेकिन महबूब नदारन महबूब के कौन के रखे हाथ बेजोर है इल्हाद से दिल को गर है उम्मती बायसे रसवाई पैगंबर है बुत शिकन उठ गए बाकी जोर है बुत गर है था इब्राहिम पिदर और पिसर आजर है अल्लामा इकबाल फरमाए था पी बुतन के भंजन वारो लेकिन जेको पुट्रा तो वो बुत ठाइण वारो आज बुत शिकन उठ गए बुत गर है बुत ठाइण वारा है बुतन के बनाइण वारा है अल्लामा इकबाल सुभान अल्लाह केड़े सोने अंदाज में समझाए तकरीबन 20 जी किताब उन में ये सबक पढ़ायो पियो तो वने त मस्जिद भी इबादत गाह चर्च भी इबादत गाह मंदिर भी इबादत गाह गुरुद्वारा भी इबादत गाह ऐं असां खे सभिनी इबादत गाहन जो एहतराम करण घुरिजे एहतराम करण घुरिजे पीरीअ जे ॿार खे ए सबक ॾिनो थो वञे त बुतन जो एहतराम कर चर्च जो एहतराम कर गुरुद्वारे जो एहतराम कर तो उन्हें खां पुछण जी ज़रूरत पवे थी कि अक्ल जानदो इहो त ॿुधायो जो अल्लाह ताला हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो ज़िक्र कुरान में फरमाए करे नसे छॾई त इब्राहीम अलैहिस्सलाम बुत ठाइण न आयो आहे बल्कि बुतन खे भञण आयो अलाए तवजो आहे कोन बरकैफ़ मुसलमानन जी ज़िल्लत जो सबब सोने महबूब करीम जे दीन का दूरी जडे बरसगीरे पाक हिंद में मुसलमान आया हा मोहम्मद बिन कासिम जेड़ा इलाका फतह थिया इज्जत जाहो जलाल वड़ा वड़ा राजा ऐं वड़ा वड़ा मीर ते ढाल पर नालो ॿुधी करे डिजदा हा कि मोहम्मद बिन कासिम जी उमिर घणी आहे 18 साल सिपा सलारा फौज जो उमिर 18 साल एक इज्जत ते रहिजी वई बरसगीर हिंद में वो एक इज्जत के आजाद करण लाइ हिकड़ी औरत जे लाइ सिंध फतह करे छॾी बेड़न के बनी छॾे त मोटणो नाहे त मुसलमान जॾहिं नबी जी शरीयत खां दूर थिया त ज़लीलो तबाह थी विया ऐं जेका अंग्रेज़ हुया अंग्रेज़नि पंहिंजे सल्तनत जी बका जे लाइ पंहिंजी सल्तनत जी हमेशगी जे लाइ अंग्रेज़नि पंहिंजो निज़ाम तालीम जारी कयो 2 स्कीमुनि ते अमल कयो अंग्रेज़नि 2 स्कीमुनि ते अमल करे ॾेखारियो हिन किताब मां पढ़ी करे ॿुधाए छॾियां छो जो हवालो हुजे त भली ॻाल्हि आहे ईअं न आहे जो चिश्ती पंहिंजी ज़बान छपे थो ऐं तारीख़ लबैक वारनि जी किताब छपियल आहे मूं जोॾो इहो आहे त मां पढ़ी ॿुधायां लिखण ॿी शइ आहे अमल करण ॿी शइ आहे वरी बयान करण ॿी शइ आहे अल्हम्दुलिल्लाह अगर यहूद नसारा जे फितरन जे खिलाफ ॻाल्हाइण जी रब ताक़त ॾिनी आहे उहे बि चिश्ती बुज़ुर्गनि खे रब ताक़त ॾिनी आहे अगर अमल जी ताक़त ॾिनी आहे त उहो बि अल्लाह ताला पंहिंजे चिश्ती बुज़ुर्गनि खे ताक़त ॾेई छॾी आहे जेको इन दुनिया में हक ॻाल्हि के खोले बयान कन था ये सब कुछ इसलिए था ए हजरत फजल खैराबादी जे ज़ुबानी इहा ॻाल्हि उन जी किताब में नकल थियल आहे त जॾहिं मुसलमाननि खे
ذلیل و خوار کے انگریزن فضل حق خیر آبادی جڑے علماء دین کے 40 علماء کرام کے جڑے انہیں کارے پانی میں بند کرے چھڑیئیں اے ظلم و ستم کہیں حضرت علامہ فضل حق خیر آبادی فرمائے تو ان جی وجہ کیڑیا ان ساکے کارے پانی میں بند چھو کہیں مسلمان جبتا ظلم و ستم چھاجے کرے تو ان جی وجہ چھائے یہ سب کچھ اس لیے تھا سب لوگ انہیں کی طرح ملحد بے دین ہو کر ایک ہی ملت پر جمع ہو جائے اور کوئی بھی ایک دوسرے سے ممتاز فرقہ نہ رہ سکے جی انگریزن یہ خواہش ہوئی کہ سبائی موجڑا تھی وجہ موجی ملت کے متنا تابعدار تھی وجہ انہوں نے طرح طرح کے مکر و ہیلہ سے کام کرنا شروع کیا پہلا مکر کیا تھا انہوں نے بچوں اور نافذوں کی تعلیم اپنی زبان دین کی تلقین کے لیے شہروں اور دیہات میں مدرسے قائم کیے پچھلے زمانے کے علوم و معارف اور مدارس و مکاتب کے مٹانے کی پوری کوشش کی انگریزن چاہتے ہو 1857 جی جنگ کا بعد جڑے انہوں مکمل قبضو کرے چلے ہو برصغیر ہند تے انہیں کہا کوئی انہیں دینی مدرسن قرآن جی تعلیم کے انہیں ختم کرے اے انہیں پانچ انگریزی سکول ٹھہ چھڑیا دوسری ترکیب یہ سوچی کہ مختلف طبقوں پر قابو اس طرح حاصل کیا جائے کہ زمین ہند کے غلہ کی پیداوار کاشتکاروں سے لے کر نقد دام سے ادا کیے جائے اور ان غریبوں کو خرید و فروخت کا کوئی حق نہ چھوڑا جائے اسی طرح بھاؤ کے گھٹائے بڑھانے اور منڈیوں تک اجناس پہنچانے اور نہ پہنچانے کے خود ہی ذمہ دار بن بیٹھے اس کا مقصد اس کے سوا کچھ نہ تھا کہ خدا کی مخلوق مجبور و معذور ہو کر ان کے قدموں پر آن پڑے خوراک نہ ملنے پر ان نصارہ اور ان کے عوام انصار کے ہر حکم کی تعمیل اور ہر مقصد کی تکمیل کرے پیریوں مقصد ہو انگریز جو کیا سا کے قرآن جی تعلیم ختم کرے پانچوں نظام تعلیم رکھنا تاکہ دین بھی آسان جو ہو جے ملت بھی آسان جی ہو جے تہذیب بھی آسان جو ہو جے بیو مکر کیڑوا تا انن جی کی کاشتکاریہ پیداوارا انن تے قبضوں کے ہوئے محنت ہاری کرے خرچوں ہاری کرے فصل ہاری پچائے اے حکومت ریٹ لگائی دی قیمت لگائی دی گھٹائی دی ودھائی دی انہیں میں لکھے لا کہ اس طرح بھاؤ کے گھٹانے بڑھانے اور منڈیوں تک اجناس پہنچانے نہ پہنچانے کے خود ہی ذمہ دار بار بیٹھے یہ انگریزوں کی سازش ہے انہوں نے چاہو تینن جے پیداوار انہن جے فصلن ہے محنت یہ کندارہن لیکن اساں جے قبضے میں ہو جن اسی جے کو بھی ریٹ لگائے سبحان اللہ ہاڑے کنک جو ریٹ کنک کیر کائی دوا حکومت آرہ کائی دیں ویٹھا آئے ہوئے آلے کو نہ لیا گیا ڈاڈیا گلاو کیر کائی دوا ایسے جو کائی دوا ایس پی ڈی آئی جی بادشاہ نوازہ عمرانہ زرداری ایچی کئی دن ننا محنت ہاری کندوا خرچو ہاری کندوا لیکن ریٹ جے انتظار میں ہاری بہوں بدے ویٹھوا کہ ریٹ کڑے نہیں کرن قیمت کڑے نہیں کرن دی ان تہنجو کپاہ تہنجی گنہ تہنجو قیمت کیر لگائے انگریزی حکومت یہ انگریزن سے چال تاکہ مسلمان اسانجے ہاتھ میں ذلیل و خوار تھیدا رہن ان ترکیبوں کے علاوہ ان کے دل میں اور بھی بہت سے مفاسد چھپے ہوئے تھے مثلا مسلمانوں کو ختنہ کرانے سے روکنا شریف پردہ نشین خواتین کا پردہ ختم کرانا نیز دوسرے احکام دین کو مٹانا وغیرہ ذالک نہ چاہو تو دین مدین کے مٹائے چھڑے
इनमें वरी बयान है ना लाड में काले जो उन्हें चयो था एड़ी असां के जमायत कायम करनी आ एड़ी तालीम देनी आ जेकी असां में रियाया में मुतरजम होजे रंग जे तवार सा हिंदुस्तानी होजन लेकिन अफकार सोच समझ जे लिहाज सा उहे अंग्रेज होजन हाणे केर तैयार थे तो इन्हनि स्कूलनि कॉलेजनि यूनिवर्सिटियुनि मां अंग्रेजी ज़हन रखण वारा तैयार थियनि था जेका मुसलमाननि जे मथां होट कनि था अॻिते मां मुख़्तसर बयान ॿुधाए करे तमहीद उन खां पोइ गाज़ी इल्मुद्दीन शहीद जो ज़िक्र हले कि अहिड़े पुरफ़ितन दौर में नौजवान जॾहिं गाज़ी इल्मुद्दीन शहीद मैदान में कदम रखी त सॼी दुनिया में अंग्रेज़नि में लर्ज़ो पइजी ॾाढा सुभान अल्लाह चओ अंग्रेज़ जॾहिं बरसगीर पाक हिंद में जॾहिं काबिज़ थियो न इहा ॻाल्हि ज़हन में रखो जॾहिं बरसगीर हिंद में काबिज़ थियो त अंग्रेज़ जगराफियाणी जंग छॾे नज़रियाती बुनियादी उसूलनि जे मथां उन जंग क़ाइमु कई उन्हें चयो त तलवार नाहे खणनी हिननि खे मारणो नाहे जेका क़ाइम कई जंग क़ाइम कई जंग सां हुकूमत क़ाइम कई जंग सां वॾा वॾा सूर्या बादशाह जहिड़ा अलामा फज़ल खैराबादी जहिड़ा वॾा वॾा उलमा किरामनि खे उन शहीद करे क़त्ल करे मारे उन खां पोइ उन हुकूमत क़ाइम करे पोइ चई त हाणे जंग नाहे करणी हाणे इन जी नज़रियाती सोच खे मटाइणो आहे ॾाढा सुभान अल्लाह इन्हनि जी सोच खे मटाइणो आहे इन मनसूबे लाइ इन पंहिंजे मक़सद लाइ हुन छा कयो उन पंहिंजा जेका चेलड़ा हुया उन तैयार कया अंग्रेज ने ज़र ख़रीद गुलाम तैयार कया जेका नाले में मुसलमाननि जा लीडर हा नाले में मुसलमाननि जा लीडर ऐं मज़हबी रहनुमा हुया लेकिन हकीकत में अंग्रेज़नि जा गुलाम हुया अंग्रेज़नि चई त हाणे इन्हनि जे जेका लीडर आहिनि इन्हनि लीडरनि खे तव्हां ख़रीद करे छॾियो इहे तव्हांजा ग़ुलाम दुनिया हिननि जी ग़ुलाम दुनिया जी नज़रियाती सोच मटाईंदे देरी न लॻंदी हाणे अहिड़े पुरफ़ितन दौर में मुसलमाननि खे इज़ाइण लाइ तकलीफ़ ॾियण लाइ उहो हिंदुअनि खां गुस्ताखियूं कराईंदो जीअं राजपाल खत्री हिंदू जे नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक महबूब जी गुस्ताखीअ मां नालो खण बि गवार नथो कयां महबूब जी गुस्ताखीअ ते उन किताब जो नालो ई महबूब जी गुस्ताखी जंहिंमें महबूब जी घर वारियुनि जी गुस्ताखी अम्मा आयशा पाक जे मथां तहमतूं हज़रत सैयदा खदीजतुल कुबरा जी गुस्ताखियूं आले बैत जी गुस्ताखियुनि ते हिकिड़ी किताब लिखाए करे उन्हें शाये कराई जंहिंमें मुसलमाननि जा दिल रोईंदा हा ऐं मुसलमान तड़पंदा हा कि सोने महबूब जी गुस्ताखी थिए थी मुसलमान वटि ज़हरी का ताक़त न हुई उलमा पंहिंजे वाज़ो नसीहत सां मुसलमाननि के अहिड़े फितने खां आगाह कंदा रहिया पर अहिड़े दौर में हज़रत गाज़ी इल्मुद्दीन शहीद जहिड़ो जवान जॾहिं मैदान में अची छुरो खणी निकितो आहे त राजपाल खत्रीअ खे क़त्ल करे उनखे वासिले जहन्नम करे ऐं कुफ्र जी दुनिया खे सबक ॿुधाए छॾई ऐं भली मुसलमाननि जे मथां केड़ा ज़ुल्म छो न हुजन मुसलमाननि जे मथां केड़ा ज़ुल्म सितम छो न हुजन अगर असांजे महबूब जे खिलाफ कोई ॻाल्हि ईंदी त हर दौर में गाज़ी मुमताज़ कादरी जहिड़ा गाज़ी इल्मुद्दीन शहीद जहिड़ा गाज़ी हज़रत ख्वाजा शफी मोहम्मद जहिड़ा हर मैदान में कुफ्र जे खिलाफ आवाज़ लाइ बि तैयार आहिनि तलवार लाइ बि तैयार अंग्रेज ने पंहिंजा चेला तैयार कया
जिन में वॾे चेलड़े जो नालो हो सर सैयद। वेठा आयो वाला है कोने नालो छा है सर सैयद। हाणे अगर कोई चवे त चिश्तिया असां दा सर सैयद अहमद खान के अज़ीम रहनुमा समझो था, तू ॾे दस त उन जो किरदार छा हो। अंग्रेज़न जो गुलाम हो ऐं मुसलमानन के अंग्रेज़न जो गुलाम बनाइण वारो सर सैयद हो। 8वीं जी मुआशरत या उलूम ए पढ़े ॾिसजा। अल्लाह अकबर कबीरा। सर सैयद अहमद खान ने अंग्रेजों और मुसलमानों के दरमियान नफरत दूर करने, समझो था उर्दू समझ अचे थी, ये चाहे 8वीं जी मुतालिया 8वीं जी मुआशरत या उलूम। सर सैयद अहमद खान ने अंग्रेजों और मुसलमानों के दरमियान नफरत दूर करने और अच्छे ताल्लुकात कायम करने के लिए एक रिसाला असबाब बगावत हिंद भी लिखा। सर सैयद अहमद खान ने मुसलमानों और अंग्रेजों को एक दूसरे के करीब लाने की गर्ज से ये दलील भी दी कि ईसाई और मुसलमान अहल किताब हैं, इसलिए ईसाई मुसलमानों के ज्यादा नजदीक है। मई 1875 में अलीगढ़ में मुहम्मदन इंग्लो और एंटल स्कूल MO स्कूल की बुनियाद रखी गई, जो 2 वर्ष बाद 1877 ईस्वी में MAO कॉलेज अलीगढ़ बन गया। ये कॉलेज मुसलमानों में बड़ा मकबूल हुआ। अलीगढ़ कॉलेज जह बनायो केर हो सर सैयद। मुसलमानन के अंग्रेजन जे वेझो कह कयो सर सैयद। हाणे अलीगढ़ कॉलेज यूनिवर्सिटी जे बारे हज़रत इमाम आला हज़रत जो फतवा बुझाए छड़िया ताकि खबर पइजी वञे अलीगढ़ कॉलेज जो मकसद केड़ो हो, छा जे करे अलीगढ़ कॉलेज बनायो वियो। इने मुसलमानन जी बाग डोर अंग्रेजन जे हथ में ॾियण वारा कोई पराया न बल्कि पाण के मजहबी लीडर चवण वारा हुया, जिन मुसलमानन के अंग्रेजन जा गुलाम बनाए छड़िया। केड़ी जो अलीगढ़ कॉलेज इन्हीं मकासद के लिए कायम है, उसके समरात ज़ाहिर है कि मुसलमानों को नीम ईसाई कर छोड़ा। कॉलेज अलीगढ़ जा मकासद जिन मुसलमानों के अध ईसाई करे छड़ियो, उसके अक्सर तालीम याफ्ता इस्लाम और अकायद इस्लाम पर ठट्ठे उड़ाते हैं। अल्लामा इकबाल हजरत इमाम अहमद रजा खान फाजिल बरेलवी जिल्द नंबर 23 सफ़ा नंबर 686 में फरमाया, इसके अक्सर तालीम याफ्ता इस्लाम और अकायद इस्लाम पर ठट्ठा उड़ाते हैं। यानी जेका अलीगढ़ कॉलेज मां पढ़ी निकल पिया वो इस्लाम के मथों भी मजाकों पिया कन। आइम्मा उलमा को मुसखरा बताते हैं, खुद गर्जी खुद पसंदी दुनिया तलबी दीन फरामोशी यहाँ तक कि दाढ़ी वगैरह इस्लामी वजह से तनफ्फुर उनका शियार है। जब अधूरे के ये आसार हैं, तकमील के बाद जो समरात होंगे आशिकार है। हजरत इमाम आला हजरत फरमायो ए अलीगढ़ कॉलेज यूनिवर्सिटी जे कोठायो इने जो मकसद रुको इयो ही मकसद हो त मुसलमान दीन का गाफिल थी वञन, मुसलमान दीन का बागी थी वञन, ते मुसलमान दीन का परे थी उलमा जे मथो मजाक उड़ाइन, उलमा जे मथा तमस्खुर कन, उलमा जी तौहीन कन, बल्कि अंग्रेजन जा गुलाम बणजी वञन। अंग्रेजन जो गुलाम बणाइण वारो केरा सर सैयदा, तेजे करे हुन दौर में हजरत इमाम आला हजरत सरकार फतवा ॾिनो जिल्द नंबर 38 में आहे त जेको सर सैयद अहमद खान के मुसलमान समझे थो काफिर नथो समझे त उहो सुन्नी न है, वो सुन्नी न है।
छो जो सर सैयद एक अजीम वहाबी हो, अजीम वहाबी समझो पांजी जुबानी पाण चए पियो चीदा हिक हूंदो करेलो, ॿी हूंदो लिम चढ़ियल करेलो, नीम चढ़ा करेला समझो। करेलो त कोड़ो हूंदो आहे न, मिठो हूंदो आहे, कोड़ो आहे न। अगर करेले जी वार लिम ते चढ़ी वञे त अञा करेलो कोड़ो, चीदा माया निम चढ़ियल करेलो, यानी मां एतिरो कटर आहियां। उन जा अक़ीदा ख़ुदा रसूल जे ख़िलाफ़, जन्नत जे ख़िलाफ़, जेका उन जा बद अक़ीदा हा जिन खे बयान करण ई गवारा नथा करे सघनि। हे मकाल ते सर सैयद आहे, हिन में ॾिस छा थो चए, हिन में चवे थो कुफ्र से भी बद इखलाकी उम्दा बदतर, चेदा हिक आहे कुफ्र सां जिहाद करण, ॿियो आहे कुफ्र सां बद इखलाकी, इहा भी बदतर बुरी आदत आहे। कुरान छा थो चए, या अय्युहन नबिय्यु जाहिदिल कुफ़ारा वल मुनाफिकीना वग़्लुज़ अलैहिम। अल्लाह ताला फरमाया ऐ नबी काफिरों से जिहाद कर, वग़्लुज़ अलैहिम, और उन पर सख्ती कर। रब फरमाया तो काफरन ते सख्ती कयो, काफरन सां जिहाद कयो, ते सर सैयद चए थो त बद इखलाकी भी बुरी ॻाल्हि आहे। इतां मालूम थिए थो उन दौर में अहिड़ा अंग्रेज जा चापलूसी हुया, जिन अंग्रेज़नि जी चापलूसी कई, जिन अंग्रेज़नि जी पोयां लॻ कई, अंग्रेज़नि जे निज़ाम खे मञियो ऐं अंग्रेज़नि खे हिते जाइ ॾिनी, अंग्रेज़नि जो साथ ॾिनो। मां अॼां अॻिते हवाला अहिड़ो ॿुधाए छॾियां, बसि आख़िरी हवालो ऐं थक ॾेई ॿुधायां, उन खां पोइ ग़ाज़ी अलमुद्दीन शहीद जो हवालो ॿुधाए छॾियां। इस्माइल दहलवी, मशहूर मौलवी इस्माइल दहलवी देवबंदी आहे। देवबंदी जो हवालो देवबंदी जी किताब में, ये न चीज़ त मां सुन्नी जी किताब में, किताब वटि मौजूद आहे। ही किताब आहे हुसैन अहमद मदनी मुकम्मल बिन हिस्सन में यह किताब मौजूद आहे। हे देवबंदी लिखण वारो आहे, पुछजांइ हुसैन अहमद मदनी केरु आहे। अगर जवाब मिले देवबंदी आहे, वहाबी आहे, त पोइ उनखे ॿुधाइजां त सफ़ा नंबर 419 ते हुसैन अहमद देवबंदी लिखियो, चेता जब सैयद साहब का इरादा सिखों से जंग करने का हुआ तो अंग्रेजों ने इत्मीनान का सांस लिया और जंगी जरूरतों के मुहैया करने में सैयद साहब की मदद की। इस्माइल देहलवी जी मदद कंहिं कई, अंग्रेज़नि कई। कंहिं मदद कई, अंग्रेज़नि खां मदद वठण वारा कहिड़ा हुया, उहे वहाबियुनि जा वॾा हुया। इस्माइल देहलवी हो, अशरफ थानवी हो, ऐं हुसैन अहमद मदनीअ जी किताब में लिखियल आहे। अल्हम्दुलिल्लाह जंहिं अंग्रेज़नि खे हथ ॾेखारिया अहले सुन्नत जा मुफ़क्किर अलामा फज़ल खैराबादी हुया। किताब लिखी तक़वियतुल ईमान, उन तक़वियतुल ईमान में नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक चई था कर नमाज में घोड़े कढण जो ख्याल अचे, डांड जो ख्याल अचे, नमाज थी वेंदी। नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक अगर नबी जो ख्याल अचे त नमाज न थी। एक गुस्ताखाना किताबूं जीअं राजपाल खत्री खे पैदा कई, पंहिंजे चापलूसनि खे पैदा करे, हुन नबी जे गुस्ताखी करण जो मंशूर ठाहियो ताकि इलाके में अमन न रहे, फितनो वधंदो रहे, इहे पाण में विढ़ंदा रहनि, मां इन जे मथां हुक्मरानी कंदो रहां। तारीख़ का समझ में अचे थी त सुभाणे अल्लाह चओ। ए अंग्रेज़नि जी हिकु चापलूसी, ऐं अंग्रेज़नि जॾहिं अहिड़ो मंशूर ठाहियो
ऐं उन दौर में राजपाल खत्रीय जॾहिं किताब लिखी, उहा किताब जॾहिं राजपाल खत्री लिखी आहे उन खे मारण जे लाइ हाणे मुसलमान फिक्र में आहिनि, सोच में आहिनि, तड़पनि था। कोई काथे वेही रोए थो, कोई काथे वेही रोए थो कि यार सोने महबूब जी गुस्ताखी थिए थी। ओ मुजाहिद भाइरो, उन राजपाल खत्रीअ खे मारण जे लाइ पहिरियों गाज़ी मैदान में आयो आहे, जंहिंजो नालो हज़रत ख़ुदा बख्श गाज़ी आहे। पहिरियों गाज़ी कहिड़ो आहे? गाज़ी ख़ुदा बख्श। हिन छुरा तैयार कराया, वञी राजपाल खत्रीअ जे मथां पहुतो आहे, वञी हमला कयईं। लेकिन राजपाल खत्रीअ जे अञा क़िस्मत में 2-3 ॾींहं लिखियल हुया। राजपाल खत्री कोन मरियो आहे, ॾाढो शदीद ज़ख़्मी थी वियो आहे। उन खां बाद में हुकूमत जोश में अची वियूं कि राजपाल खत्रीअ ते कंहिं हमलो कयो आहे। हाणे गाज़ी ख़ुदा बख्श खे कैद में कयो थो वञे, सज़ा थी ॿुधाई वञे, 7 साल जी सज़ा ॿुधाई थी वई। हाणे ज़रा गौर कजो, नबी जी गुस्ताखी थिए थी, अंग्रेज़ी हुकूमत ख़ामोश आहिनि, अंग्रेज़ी हुकूमत चुप आहे। अगर उन गुस्ताख खे मारण लाइ कोई मुजाहिद मैदान में आयो त अंग्रेज़ी हुकूमत जोश में अची वियूं, गाज़ी ख़ुदा बख्श खे कैद में आणियो थो वञे। वो अंग्रेज़ी हुकूमत इन दौर में भी जॾहिं सलमान तसीर गुस्ताखियों पियो करे, फलाणो गुस्ताखियों थो करे त हुकूमत ख़ामोश आहे। जॾहिं कोई गाज़ी मुमताज़ कादरी जहिड़ो मैदान में अचे त हुकूमत जोश में अची थी वञे। मालूम थिए थो अंग्रेज़ी कानून में नबी जी गुस्ताखीअ ते कोई सज़ा न आहे, जेको गुस्ताख खे मारे उन जे मथां सज़ा आहे। ए अंग्रेज़ी हुकूमत जो कानून आहे। गाज़ी हज़रत ख़ुदा बख्श क़त्ल कयो, लेकिन वो मरियो कोन, ॾाढा हमला कयईं, बची वियो। वरी हिकिड़ो ॿियो गाज़ी आयो जंहिंजो नालो हज़रत गाज़ी अब्दुल अज़ीज़ पठान आहे। गाज़ी अब्दुल अज़ीज़ पठान अफ़ग़ानिस्तान में रहण वारो आहे, अफ़ग़ानिस्तान में रहण वारो आहे। जॾहिं गाज़ी अब्दुल अज़ीज़ पठान लाहौर में अची पहुतो आहे, तिजारत जे लाइ पहुतो आहे, कारोबार जे लाइ पहुतो आहे, बच्चनि जो पेट पालिया, कारोबार कया, मज़दूरी जे लाइ लाहौर पहुतो आहे। लेकिन जॾहिं लाहौर जा हालात ॾिसी गुस्ताख नबी वेठो आहे, हज़रत गाज़ी अब्दुल अज़ीज़ पठान वरी जनाब अला मोटी अफ़ग़ानिस्तान में वञी अम्मड़ के सलाम थो करे, अब्बे के सलाम थो करे, चवे तो ऐ बाबा, ऐ अम्मा, मुझो अलविदा या सलाम आहे, मुझो अलविदा या सलाम आहे। आज वञा थो तिजारत करण वयुमि दुनिया वारनि सां, आज मूंखे तिजारत करणी आहे रब रहमान सां। हाणे रब रहमान सां तिजारत करण थो अचे। इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुअमिनीन अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्न लहुमुल जन्नह। आगे रब जो फरमाए थो कि मूंसां ख़रीद फ़रोख्त कनि था। गाज़ी अब्दुल अज़ीज़ पठान जॾहिं लाहौर में अची पहुतो, पुछियो राजपाल काथे वेठो? कहाँ बैठी है राजपाल खत्री? फलानी जगह ते वेठो। हज़रत अब्दुल अज़ीज़ पठान छुरो खयईं, वञी हमला कयईं। लेकिन अञा भी उनजी क़िस्मत में 2-3 ॾींहं लिखियल आहिनि। अञा भी हरामी न मरियो, कमीनो कोन मरियो। छाजे करे
اللہ جی قدرت میں لکھیلا اگر انہیں گستاخ کے واصل جہنم کندو تا حضرت غازی علم الدین شہید کندو غازی علم الدین شہید کیرا حضرت غازی علم الدین شہید ڈکھنا تالے مند جو پٹرا غریب گھرانے سے تعلق رکھن والا ان پڑھیلا نہ کدے مدرسے میں پڑھ ویا نہ کدے اسکول میں پڑھ ویا اسکول دے موکلے آیا لیکن انہیں کے کاغال سمجھ کو نائی بڑی موٹی آیا وہ چھاجے کرے سمجھ چیا اتے تا گستاخ تیار تھی داہن پر غازی علم الدین شہید دی قسمت میں محبوب جو دیدار عشق لکھلا ہے سبحان اللہ اور حضرت غازی علم الدین شہید رحمت اللہ تعالیٰ علیہ جے کو نوجوان اجا ڈاڑی پاک بھی کو نہ آیا نوجوان غازی علم الدین شہید کہ بازاری شایوں کھائن جو شوق نائے کدے کدے گھر میں مرچن سا بھی مانی کھائے کرے گزارا کرے چھڑین دعا رات تیا ستو پیوا ہکڑو ٹرجڑو خواب ڈٹھو تس امڑ کے چون دعا اے ماں ہکڑو خواب ڈٹھوا امڑ تھی چاہے بابا خیرہ خاموش تھی سمی پو کچھ بھی نہ تھی دو وری جناب اللہ چند دی گزریا وری حضرت غازی علم الدین شہید فرمائے تو ماں خواب رٹھوا ایڑو تا خواب رٹھوا اکڑو حسین و جمیلہ چہرے وارو نورانی چہرے وارو اچھی منہ اٹھائی دعا چوندہ اے غازی علم الدین اچ تو کے سونے محبوب یاد فرمایا ہے ستیا پیاسا کسے خیال اندر جاگے باغ وصال دی رات گئی طاقت نہیں ہو کراں بیان جو نظار میں نو کرامات آ گئی غازی علم الدین شہید فرمایا تو ماں ستو بیوایا مکے سونے محبوب جو دیدار تھی اپنے سبحان اللہ کسے پاس نور دے چڑھے بدر ہمدی رحمت دی برسات آ گئی وقت کے کسے بزرگ نے قیام تیرے پاس محمد دی ذات آ گئی حضرت غازی علم الدین شہید فرمایا رات ستیو پیو آیا نندر میں آیا مکے اچھی کرے کیر چوے تو اے غازی علم الدین اچ تو کھے آمن جو لال یاد فرمایا تھا آئے سبحان اللہ چاہو غازی علم الدین شہید مائی مختصر کرے گال پوری کرے چلے آگے سبحان اللہ چاہو غازی علم الدین شہید فرمایا تو جنہیں صبح اٹھیوں تو مجھے خواب یاد نہیں یاد کو نہ رہے وری پانچ ابے سا گھڑ ونیا پیو کم کارتے ایک ڈی وہیں کم کارتے پہنچو ٹرے پیری نماز جو ٹیم تھیو ٹرے پیری نماز پڑھن جلائے جڑے غازی علم الدین شہید مسجد میں پہنچو اگیا ہکڑو بزرگ بیٹھو ہکڑو بابو بیٹھو زارو قطار روئی رہو ڈانٹیاں زارو قطار روئے تو
حضرت غازی علمدین فرمایا اے بابا چھاج کرے روئے دو انہیں بابے فرمایا اے غازی علمدین اگر میں نوجوان ہو جانا اگر مجھے لنگن میں طاقت ہو جیا انہیں گستاخ نبی کے ماں مجھے قتل کیا حضرت غازی علمدین فرمائے اے بابا روئے نا مجھو وائے دعا اگر انہیں گستاخ کے ماری دو دا غازی علمدین شہید ماری دو ہر شے بسری بھیا ہانے دل میں بس ایک عشق محبوب جی بہے برے تھی با دوستو یا ایکڑے دوست جو ہو تینا پان وارو بے دوست جو ہو حاجی صدیقہ انہا بینی سنگڑ وجی غازی علمدین بہتو ہو گھر آئے ہو امڑ پیسہ دن نہیں چیدہ بابا ایک پیسہ وٹھی ونی کاشے کھائے پیچ غازی علمدین شہید عرض کہو چیدہ آئے امڑ ہانے کھائن پین جی کائی بھی دل نتھی کرے ہانے ہی کوئی خیال دل میں کائی شائع کھائن پین جی دل نتھی کرے حضرت غازی علمدین شہید پانویندن انہیں پیسن جو ونی کرے چھڑا تیار کرائندن چاکو تیار کرائندن چاکو وٹھی آیا حضرت دینا پان والے وٹھایا حاجی صدیق وٹھایا چیتا ہے یارو لگے تو آج تو آئے سانجی آخری ملاقات آئے وری شاید بیار کو نہ ملی سکو آئین مدینہ کیڑیوں گالیوں تو کرے جوے تو آج میں انہیں گستاخ کے مارن کو ونیا جے کو بن غازن جے داؤ تھا بچی ویوا علمدین جے داخل کو نہ بچی سکدو ہانے گھر موٹی آئے ہوا تیاری تو کرے انہیں راج پال کھتریہ کے مارن جلائے انہیں انگریزن جے حکومت جو جیل روا جے کو سونے محبوب جو گستاخا آئے گھر آئے ہوا باجی بھر جائی کھچوے دو بھابی کھچوے دو آئے بھر جائی آج چاول کھائن تو دل کرے بھر جائی خوش تھی بھائی چیتا علمدین پانجے واتا کاغا کاشا گھرندو کو نہ ہو جے کے شاہ پکیلو جے کھائی وٹھندو ہو لیکن آج پان تو چاہے خوش تھی ویا چوے تھی آئے علمدین خیر تائے چوے تو آئے بھابی شاید تجھے ہاتھ جو آخری کھائنو تو کھاوا غازی علمدین چاول بے کھائے تو آخری الوداعیہ پانجی امن کے سلام بھی برائے تو غازی علمدین شہید رحمت اللہ تعالیٰ علیہ جنہیں تلوار کھڑی کرے جنہیں جناب نہ چاکو کھڑی کرے راج پال کھتری دے آیا ہانے وہ ہندوہ سخت پردو لگیا لا چھو جو با حملہ پیریا تھی وین ہانے کے بھی مسلمان کے وڈے وجن جی اجازت نائے حضرت غازی علمدین شہید محبوب جی محبت میں ونجی پانجا کن سرائے دو ہندون وارو لباس پائے تو ہندون واری شکل ٹھائیں اگر تو آئی ماں ٹھائیں دا سے تا کافر تھیوی دا سے اگر علمدین ٹھائے تو تا غازی شہید سکھائے تو آیا چو جو محبوب جے گستاخ کے مارن جو ارادو ہندون وارو لباس پاتائیں ہاتھ میں چھروا ہاتھ میں ڈاڈے سبحان اللہ چاہو ہاتھ میں چھاوا چھروا جڑے غازی علمدین شہید جی پہنتو اتے اللہ اکبر و کبیرہ با نوکر بیٹھن کتابوں اٹھائے نہ تھا ہانے انہیں کے موقع لنوارو آمنہ جو لالیا ہے غازی علمدین ڈسن میں تنو جانا جدے جنا
چوے تو اے راجپال تو چوے تو مایا چوے تو مجھے نبی جو گستاخ تو چوے تو مایا چوے تو تیار تھی آج انہیں محمدی شیر جیا تھا تو کہ کوئی نہ بچائے سکتا تعریف والا لکھتا ہے تو انہیں جگہ چوکی دار ہویا انہیں جو نوکر انہیں جے ہاتھن تے کتابوں چمڑ جی وئی لٹے نہ سگیا وس ماری آنڈروں باہر کڑے چھڑی دل جائیہ سا مارے واصل جہنم کرے جنہیں غازی علم الدین شہید باہر جی پہنچوا وے جو ہکڑو نلکوا انہیں نلکے دا جی کپڑا دھوئے تو انہیں چھرے کے اچھلیں وری دل میں خیال آیا سبحان اللہ وری دل میں ساتھ ہوئی خیال آیا چیدہ یار اللہ کو تو مرے ہوا یا اللہ ہے نا ونی ڈسی آجا وری موٹی آئے ہو بھجی ونی آ نا وری موٹی آئے اچھی ڈٹھیں تمانوں میں جو ہجوم شور پہ جی ویوا تا راجپال خطری مری ویوا غازی المدین شہید جو دل سکون میں آئے ہانے جناب اعلیٰ لوہاری تھانے جی پولیس اچھی وئی کلمہ پڑھوارا لیکن انگریز جانوں کرہا انگریز غلام انہن کے کونائی خبر دا غازی علم الدین شہید حضرت غازی علم الدین شہید جناب اعلیٰ راجپال خطری مریو ہانے جناب اعلیٰ مسلمانن کے حد کڑیوں لگ جان کیوں مسلمانن جی مطا ظلم و ستم پہ جیویو حضرت غازی علم الدین شہید فرمائی دا ماریو مایا انہن کے چھڑیو ماریو مایا انہن کے چھڑیو انہن یقین نہ کہو یار ایک یہ تھی سکے تو چیدہ جد ماتا کہ چورو بھی دکھا رہے ہوں تو کپڑا بھی دکھا رہے ہوں حضرت غازی علم الدین شہید کے ہاتھ کڑیوں لگی ہوئی آئے انہیں ٹائم انارکلی بازار میں جنہیں غازی علم الدین شہید کے ہاتھ کڑیوں لگیا لائیں ہاتھ کڑیوں لگیا لائیں لیکن ڈسن وارا ڈسن دائیں یہ چودہ ہے تا غازی علم الدین شہید جے اکھن میں کوئی نشو نظر اچے تو انگریزن چاہو چاہتا ہی نوجوان شراب بھی آئے انہیں کہ چاہو او چریو تمام کی خبر نہ ہے اے دنیا جی شراب جو نشو نہ ہے اے عشق مصطفیٰ جی شراب جو نشو عشق دیبا اتے ہڈا دابالن اتے عاشق بے سکندے گھٹ کے جان جگر وچ آرا گھٹ کے جان جگر وچ آرا اتے ویکھ کباب تلیندے سر گردان پھرا ہر ویلے اتے خون جگر دا پیندے ہوئے ہزارہ عاشق باہو پر عشق نصیب کہیں دے
دنیا جی نگاہ میں غازی علم الدین انار کلی لاہور جی بازار میں گھومے تو، لیکن حقیقت میں مدینہ مصطفیٰ جی بازار میں گھومے. غازی علم الدین شہید کہ ونی سنٹر جیل لاہور جی وہ بدبخت جیلا جے میں غازی کے قید رکھے ہوئے. غازی علم الدین شہید کے قید کیا ہوئے اتھے ونی بند کرے چھڑے آئی. ہانے وڈا وڈا وکیل آیا قید اعظم جیڑا یعنی قید اعظم جیڑا وکیل آیا چیدہ غازی اترو چی چھت تمان نہ مارے. غازی علم الدین شہید فرمایا وہ جہ مقصد لائے مارے ہوا مکہ ہوتا ہٹاڑ چاہے ہوتا. غازی علم الدین شہید جنے وکیل جے ساما بیان دی نہیں جج جے ساما بیان دی نہیں ایترو لفظ چیدہ ماں کئی انسان کے کون مارے ہوا ہے. انہی گال میں غازی علم الدین شہید قیامت تین درس نہیں گستاخ نبی انسان نائن ہودا اے جانورن کھا بے بدتر ہودا ہے نا. ہاں غازی علم الدین شہید جی زیارت لائے وفد اچن تھا کرے جماعت علی شاہ چے تو آئے آئے جماعت علی شاہ پیر سید مہر علی شاہ صاحب گت رہنا. غازی تو کھدا کیر سنجانی تو ہی کونا آج تو جی زیارت لائے اوہے اچن تھا جنت جے کٹ سجی دنیا لگی وفد اچن تھا. انگریزن کے خطروں بھی ہو انگریزن جو دہانے یہ کہوں انہیں جگہ تے غازی علم الدین کے رکھنا مناسب کون ہے. انہیں کے کڑے میاں والی ہوڑے موکلوں چھاجے کرے جو لاہور جا جوان عشق وارن یہ تو لگے تے عاشق جی جیل بھنی انہیں کے کڑے بھی دا عاشق جی جیل بھنی نمو کڑے بھی دا. حضرت غازی علم الدین شہید کے جنے میاں والے جیل میں پہنچایا انہیں میں بری ایکڑی عجیب گالا جکو سپریڈنٹ آنا وہ سید نور حسین شاہ سید ہو جکو کمشنر ہو تو راجہ زمان مہدی خان ہو. ہنن چاہ کہو غازی علم الدین شہید کے حضرت غازی علم الدین شہید کے کاری کوٹھڑی میں بند کرے چھڑیوں جنہیں کاری کوٹھڑی میں بند کیوں حضرت غازی علم الدین شہید خوش تھیا خوشی جا سار نظر اچھی ویا وصدقے ویا غازی علم الدین شہید رحمت اللہ تعالیٰ علیہ جیل میں بھی پریشان کو نہ تھی ہے کائی پریشانی نہ آیا بلکہ خوشگوارا. خدا جی قسم انہیں جیل میں جے کے نگران دینا انہیں جو نالو ہو بابا امام دین سبحان اللہ تعالیٰ جے کو پہرے دار ہوئے ہو نا جے جے ہاتھ میں چابی ہوئی ہو وہ بابا امام دین وہ فرمائے تو لاہور میں انہیں تقریر کہی اے رائبہ کمال جی کتاب میں لکھے لا غازی علم الدین شہید جے سیرت جے کو بھی کتابوں لکھے لیں سبنی جے کتابوں میں لکھے لا انہیں تقریر کہی انہیں چاہیے دا رات جو چند رات جو کچھ ٹائم تھی ہوا ماں تو ڈسان غازی علم الدین شہید جے وہ کاری کوٹھڑی نور واری تھی اچانک روشنی نکتیا مجھے اکھیں بند تھی جنہیں اکھ کھولیا تھو ڈساں تھو تالا بھی لگیا لاہن پر غازی کونے غازی علم الدین شہید نے تالا بھی لگیا لاہن. حضرت امام دین جے کوا وہ فرمائی دو آدم پریشان تھی روحن پیجی میں تا موجی دہر وئی مکہ دنگرے چودہ دو پانچ ہاتھن سا چھڑے اٹھائی ہانے اللہ خبر کونے دا علم دین کا تھیا روئی دے رات 4 جو ٹیم تھی ہوا وری رونق تھیا کاری کوٹھڑی روشن تھیا موجی اکھ بند تھیا جڑے ورا اکھ کھل دیا تا ڈسندو آیا غازی علم دین
آئے غازی علم و دین شہید بیٹھوا ہانے بابا امام دین کے ہر شے بھل جی وئی تالو کھولے ونی غازی علم و دین جے پیرن تے گرو چہیتا علم و دین تو کیوں نے محبوب جو واسطو تھئی سدھی بدائے دکا دے وے غازی علم الدین شہید کے جڑے محبوب جو واسطو دی نہیں تا حضرت غازی علم الدین شہید فرمائی دعا ہے امام دینا پریشان تھیڑ جی گال نئے موت حسین جو بابا مولا علی آئے واہے واہ غازی مولا علی آئے مولا علی فرمائے اے غازی علم الدین اچ دا اج تو کے تو جی انتظار میں آمنہ جلال جی محفل انتظار میں آئے غازی علم الدین شہید کے مولا علی وٹھیا سونے محبوب جی بارگاہ میں چین یارن جی کچھری لگیا رہا حضرت مولا حسین بھی موجود ہے حضرت مولا حسن پاک بھی موجود ہے محبوب جی یارن جی کچھری لگیا رہا حضرت غازی علم الدین شہید کے فرمائیدہ ہے اے علم الدین آتو آزاد ہانے تو جی مردی اگر ہتے رہے تو دنیا میں ون تو آزادہ تو جا سجا فیصلہ حل کرے چھڑے اگر ران چاہے تو جنت جو دولہ گھوٹ پڑھنا چاہے تو دے بلا مٹی نہیں اے تن میرا چشیم ہوئے تے میں مرشد ویکھنا رجا حسین جو باپ والی ہے اتنا دٹھیا انہیں صبر نہ آوے اور کتے والا بچا مرشد دا دیدار ہے میرا مرشد دا دیدار بارو مرشد دا دیدار بارو مینو لکھی کروڑا ہزار محبوب جی بار آنکھا موٹے وا اگیو حضرت موسیٰ علیہ السلام بیٹھے حضرت موسیٰ علیہ السلام بیٹھے موسیٰ علیہ السلام فرمایا تو غازی علم الدین مبارک تھائی جے مال بھی سونے محبوب جی کچہری میں ویوان تا ذکر غازی علم الدین شہید جو علیہ تیری دوستی سے پہلے مجھے کون جانتا تھا تیری دوستی سے پہلے مجھے کون جانتا تھا تیرے عشق نے بنائی میری زندگی فسانہ غازی علم الدین شہید قوم جو رکھنا کدے حضرت موسیٰ علیہ السلام
ملن تو اچے کدے حضرت یوسف علیہ السلام ملن تو اچے کدے حضرت مولا علی گرے تو کدے سنو محبوب جی بارگاہ میں پیشی تے تھی حضرت پیر سیال لجپال حضرت پیر سید مہر علی شاہ صاحب جو بھی مرشدہ حضرت پیر سیال لجپال پان حلی آئیوا ایڈو عالمہ ایڈو فاضلہ ایڈو پیرہ جے کو پیر سیال پیر مہر علی شاہ جو مرشدہ حضرت پیر سیال رحمت اللہ تعالیٰ علیہ جڑے غازی علم و دین شہید جی بارگاہ میں دعا اچھی سامو وے دعا فرمائی دعا خدا جی قسمہ سجی زندگی عبادت کندو رہے وہاں ایتری لذت کون آیا جیتری لذت غازی علم و دین جے دیدار میں آئی غازی علم و دین فرمایا تو خواجہ صاحب سورت یاسین سناؤ ہانے غازی علم و دین پڑھ ہلنا ہے قرآن جو حافظہ پیر سیال پکو حافظہ ہکڑی رات میں قرآن جو ختم کھنی بدھائی دعا حضرت پیر سیال فرمائی دعا جڑے مکھے غازی علم الدین جو دیدار تھی ہوا تا مکھے سورت یاسین ما چکوں پہ وچن سورت یاسین ما غلطیوں پہ وچن چھو جو ذہن دماغ غازی علم الدین دیا حضرت غازی علم الدین جے کی چک پیر سیال کے غلطی لگن دیا غازی علم الدین فرمائی دعا خواجہ صاحب یہ نہ ہے بلکہ یہ قرآن ہے امانی دیا عرض کن دیا بابا تجھی ماں کا دیویں دی غازی علم الدین فرمایا امڑ جدے بھی یاد کن دی جے ٹیم بھی یاد کن دی جیے بیٹھو آیا موت کھپو بھی یہ صدقے وجہ حضرت غازی علم الدین جو چاچو جے برطانوی حکومت میں ونی اپیل کئی کہ نوجوانہ تا اے سزائے موت جے کی دنی تھا ودا کینسل کئی ونی جڑے چاچو خالی موٹے وانا انہیں برطانیہ تا رد کرے چڑی درخواست جڑے یہ سامو آئے وا غازی علم الدین دے غازی علم الدین فرمائی دعا او چاچا چھا برطانویان تو جی نے اپیل کے رد کرے چھڑے وا چاچو پریشان تھی وین دعا چون دعا ہے جیل میں بیٹھوا برطانیہ جی خبر دے تو حضرت غازی علم الدین فرمائی دعا اے چاچا تو جو ونجن بھی ڈساں پیو جو کچھ ونجیو تے گلایو پیا وہ بھی بدھا پیو جو کچھ ہوئے پیا جواب دینا علم الدین وہ بھی بدھے پیو آہے غازی علم الدین آن پڑھیال پر صدقے ونجا محبوب جی عشق جی گھٹی لگیا تا ویٹھو جیل میں خبروں غیر ملک جی ہونے تا انہیں غازی علم الدین جو کمالا صدقے ونجا وری سونے محبوب جو کیڑو کمال ہوں دو جب سونے محبوب جے علم میں نقص کڑندائن حضرت شیر باو سلطان جو ہکڑو شیر بدھائے کرے اجازت بچھوں کہ حضرت غازی علم الدین چاہتو فرمائے تن من یاردا اوے میں شہر بنایا تن من یاردا اوے میں شہر بنایا دل وچ خاص محلہ ہو آنی اللہ دل وسوں کی تھی ہوئی خوب تسلا ہوں سب کچھ میں نو اے پیا سنی وے سب کچھ میں نو اے پیا سنی وے جو بولے سو اللہ ہوں درد مداں اے رمز
पछाती علم جو خبراں عاشق دے سگن تھا اگر یا خبرات درد مندن کیا درد منداں اے رمز پچھاتی اتے بے درداں سر کھلا غازی علم الدین شہید جے جو ایڈو کمالا انہیں انگریز جن حکومتاً انہیں کے سزائے موت دنی وہ بھی انگریزی حکومت انہیں دور میں جے غازی ممتاز حسین قادری کے سزائے موت دنی یہ بھی انگریزی حکومت ساگی حکومت انگریز جیا مسلمان جی حکومت نہ ہے اور مسلمانوں جے دین ایمان بچائنو تا انہیں ظلم و فتن انگریزی حکومتن خواہ پرے تھی کرے سونے محبوب جو غلام بڑھ جی ونجو باخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین